जन्नत के पत्ते बाब नंबर 9। सुबह फजर पढ़कर सोने के बजाय वो ऊपर आ गई। जहान के कमरे के सामने से गुजरते हुए एक नज़र उसने बंद दरवाजे पे जरूर डाली थी। कुछ चीजें करने से इंसान खुद को कभी रोक नहीं पाता। छत पे हर तरफ लहराते गमलों की सरहद बनी थी। अब्बा का शौक मंदिर वहां से काफी ऊंची थी। मंदिर के साथ ही केन का एक झूला रखा था। इस खूबसूरत सुबह में वो झूले पे आ बैठी और गर्दन मोड़कर मुंडीर के सुराख से बाहर देखा। मुंडीर उसके सर से ऊंची थी, मगर डिजाइन के तौर बने बड़े बड़े सुराख से काफी नीचे कॉलोनी और सड़क साफ नजर आती थी। वो यूं ही तिरछी होकर बैठी कॉलोनी पे उतरती सुबह देखे गई। हर सू खामोशी और ताजगी थी। कभी कभी परिंदे के बोलने की आवाज आ जाती या फिर किसी के भागने की। वो जरा चौंकी। दूर सड़क पे कोई भागता आ रहा था, ट्रैक सूट में मलबूस जॉगिंग करता शख्स। उसे एक लम्हा लगा था पहचानने में। जहान। वो हैरान हुई थी। वो कब उठा कब घर से निकला मालूम नहीं। वो उसे देखती रही। जहान अब घर के सामने से गुजरकर मुखालिफ सिम दौड़ा जा रहा था। वो गर्दन पूरी मोड़ कर उसको देखे गई। चंद कदम दूर वो रुका और ठिठक कर पीछे सड़क को देखा, जैसे उसे महसूस हुआ हो कि कोई उसे देख रहा है। मगर वो सड़क पे ही देख रहा था, ऊपर नहीं। वो जल्दी से झूले पर से उठी और अंदर दौड़ गई। वो फिर से पकड़े नहीं जाना चाहती थी। सब्ज ट्यूलिप, फूलों की मार्केट और वो दुकानदार, उसे सब याद था। जब जहान ने उसके कमरे का दरवाजा खटखटाया तो वो किताबें खोले बैठी थी। दस्तक पे चौंकी और फिर उठकर दरवाजा खोला। उसे सामने खड़े देखकर दिल अजीब सी मुतजाद कैफियत का शिकार होने लगा। हया, क्या तुम फारिग हो? वो बहुत दोस्ताना अंदाज में पूछ रहा था। हाँ, क्यों? उसने दरवाजा जरा ज्यादा खोल दिया ताकि वो बिस्तर पर फैली उसकी किताबें देखकर जान ले कि वो हरगिज भी फारिग नहीं है। ओके, तुम फारिग ही हो, ठीक। उसने समझकर सर हिलाया। यानी तुम मेरे साथ मार्केट चल सकती हो? श्योर, उसने शाने उचका दिए। हालांकि उसे उस पर बहुत गुस्सा था। वो उससे मुखातिब भी नहीं होना चाहती थी। उसने हमेशा गलत बयानी ही की थी। उसे जहान से बहुत से गिले थे। मगर फिर भी जाने के लिए तैयार हो गई। वो उसे इनकार नहीं कर सकती थी। क्या खरीदना है, ताकि उसी हिसाब से मतलूबा जगह पर जाएं। कपड़े वगैरह। जल्दी में निकलना था, ज्यादा सामान नहीं उठा सका। एक तो जब वो मुहज्जिब और शाइस्ता होता था तो उससे ज्यादा नरम खू कोई नहीं था। वो अंदर ही अंदर तिलमिलाती हुई बाहर आई थी। कोई और नहीं मिला था उसे साथ ले जाने के लिए। उसे जरूर घसीटना था अपने हमरा। शॉप पे उसका साथ देने के लिए वो भी रैक पर कपड़ों की हैंगर्स लट पलट कर देखती रही। जहां एक कुर्ते का हैंगर कंधे पे लटकाते हुए सामने कदावर आईने में खुद को देख रहा था। हाँ, उसके करीब ही खड़ी थी, सो आईने में वो भी नजर आ रही थी। उसका अक्स देखते हुए जहान जरा सा मुस्कुराया। तुमने वो कार्टून देखे हैं? निन निजाइटर्टल्स? वो मुस्कुराहट दबाए संजीदगी से पूछने लगा। तो उसने सादगी से सर इस बात में हिला दिया। हाँ तो? वो जवाब दिए बिना बेसाख्ता उम्र आती मुस्कुराहट दबाते हुए हैंगर पकड़े पलट गया। चंद लम्हे वो उलझी खड़ी रही, समझ में नहीं आई को क्या कहना चाहता था। फिर कदावर आईने में अपना अक्स देखा तो फौरन समझ में आ गया। गुस्से का शायद उबाल उसके अंदर उठा था। बेमुश्किल जब्त करते हुए उसने निगाहों से जहान को तलाशा। वो वही कुड़ता लिए काउंटर की तरफ जा रहा था। वो बदतमीज इंसान उसके नकाब को निजाई टर्टल्स की आंखों की पट्टी से तशबीह दे रहा था। उसका मूड वापसी का सारा रास्ता ऑफ रहा। मगर वहां परवाह किसे थी? किचन में शाम की चाय दम पे चढ़ी थी। इलायची और तलते कबाबों की मिली जुली खुशबू सारे किचन में फैली थी। वो नुरबानों के सिर पे खड़ी ट्रॉली में बर्तन रखवा रही थी। जिम्मेदार वो पहले भी थी, मगर तुर्की से आने के बाद हर काम अपने हाथ से करने लगी थी। अब भी नूरबानों से ज्यादा वो काम कर रही थी। बाहर लाउंज में तैफुरखान और साइमा ताई आए बैठे थे। अम्मा, अब्बा, फुप्पो और जहान भी वहीं थे। काम करते हुए मुसलसल उसे एहसास होता रहा कि जहान उसे देख रहा है। मगर जब वो रुक कर गर्दन मोड़कर देखती तो वो किसी और जानिब देख रहा होता। जहान के साथ एक ही घर में दो दफा रही थी। एक जब डीजे की बार वो इकट्ठे पाकिस्तान आए थे, तब उसे अपने गम से वक्त ना मिला था। दूसरा जब अपनी मंगनी की रात वो फुप्पो के घर रुक गई थी, और तब जहान को अपनी फोन कॉल के इंतजार से वक्त ना मिला था। यूं अब नॉर्मल हालात में पहली दफा वो एक छत तले थे, और उसे एहसास हुआ था कि बहुत बेजरर, खामोश और धीमा सा इंसान था।
یہ اس کا ایٹیٹیوڈ نہیں، فطرت تھی۔ اس کے پاس سے گزرتے ہوئے وہ سلام کر لیتا، حال احوال پوچھتا اور بس۔ ہاں، گھر میں فارغ رہ کر وہ اکتا جاتا تو نوربانو کے ساتھ کچن میں کبھی برتن دھونے لگ جاتا تو کبھی اسے سبزیاں کاٹ کر دیتا۔ نوربانو بیچاری حق دق رہ جاتی۔ اگر باہر جاتا تو صبح جاگنگ۔ اسے پہلی دفعہ معلوم ہوا تھا کہ وہ جاگنگ، واک، ورزش، ان چیزوں کا بہت خیال رکھتا تھا۔ پھر جب گھر میں بہت بور ہو گیا تو ایک دفعہ فاطمہ کے کہنے پہ حیا اسے باہر لے گئی، مگر وہ اتنا تنگ کر دینے والا تھا، یہاں سے مڑ جاؤں، وہاں لے جاؤں نہیں، اب پیچھے چلو، لفٹ سے کیوں مڑ رہی ہو، رائٹ سے مڑو، کیونکہ میں رائٹ ہینڈ ڈرائیو کر رہی ہوں جہان۔ اب اس نے اپنی گاڑی کی چابی جہان کو دے دی تھی۔ جہاں جانا ہے خود چلے جاؤ، جسے تاثرات کے ساتھ۔ اس کے پاس انٹرنیشنل لائسنس تھا، سو مسئلہ نہیں تھا۔ اب وہ کبھی کبھی باہر نکل جاتا۔ گھر کے قریب اس نے جم بھی ڈھونڈ لیا تھا۔ جہان کے ساتھ رہنے میں ایک مسئلہ تھا، وہ اتنی خاموشی سے بنا چاپ پیدا کیے گھر میں داخل ہوتا کہ پتہ ہی نہ چلتا اور وہ آپ کے پیچھے کھڑا ہوتا تھا۔ اب آتے جاتے چند ایک رسمی باتوں کے علاوہ ان کی بات نہ ہوتی۔ چاندنی کے مجسمے یا تو چٹخ چکے تھے یا بالکل پتھر چکے تھے۔ آج بھی وہ اسے دیکھ رہا تھا، مگر وہ اسے پکڑ نہیں پائی تھی۔ وہ کچھ کیوں نہیں کہتا ہے، اسے الجھن ہوتی۔ وہ اسے بے اعتبار قرار دے کر چھڑائی تھی۔ وہ گلہ کیوں نہیں کرتا، صفائی نہ دے مگر شکایت تو کرے، لیکن وہاں ازلی خاموشی تھی۔ وہ ٹرالی دھکیلتی لاؤنج میں لائی، دوپٹہ شانوں پر پھیلا کر اس نے لمبے بالوں کو سمیٹ کر کندھے پہ آگے کو ڈالا ہوا تھا۔ واقعی دل تو نہیں کرتا۔ سکندر بائی کو گئے ہفتہ بھی نہیں ہوا، مگر وہ لوگ سمجھتے ہی نہیں، جلدی مچائی ہوئی ہے، سائمہ تائی کہہ رہی تھی۔ شاید درہم کی منگنی کا معاملہ تھا۔ حیا پنجوں کے بل کارپٹ پہ بیٹھی چائے کے کپ فرج میں رکھ کر باری باری سب کو پکڑانے لگی۔ بھابھی آپ فکر نہ کریں، جب ہمیں اعتراض نہیں ہے تو لوگوں کا کیا ہے؟ آپ اللہ پہ توکل کر کے فنکشن کی تیاری شروع کریں۔ پھپھو بہت رسان سے واضح کر رہی تھی کہ انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اصل میں حضرت کے بھائی اور بھابھی باہر سے آئے ہوئے ہیں، ان کی موجودگی میں وہ فنکشن کرنا چاہتے ہیں۔ تھینکس، تایا نے مسکرا کر اس سے کپ پکڑا اور وہ واپس آئی اور آخری کپ جہان کی طرف بڑھایا۔ وہ جو غور سے اب تائی کی بات سن رہا تھا، ذرا سی نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا اور کپ پکڑ لیا۔ وہ اسی اتوار کا کہہ رہے تھے، تو بھائی آپ ہاں کر دینا، مجھے خوشی ہوگی۔ اتوار کا فنکشن، حیا نے سوچا، کیا پہنے گی؟ وہ چائے سے فارغ ہو کر کمرے میں آئی اور الماری کھول کر کپڑے الٹ پلٹ کرنے لگی۔ کوئی سلیو لیس تھا، کسی کی آستین شفون کی تھی، کسی کا دوپٹہ باریک تھا۔ اس کا ایک جوڑا بھی آئیڈیل حجابی لباس پہ پورا نہیں اترتا تھا۔ دوسری الماری کو لاک لگا دیا۔ اس نے چابی نکالنے کے لیے پرس میں ہاتھ ڈالا تو انگلیاں مخملی ڈبے سے ٹکرائی۔ وہ مسکرا اٹھی۔ میجر احمد کا چیلنج، ڈولی کی امانت۔ اس نے ڈبی کھولی، سیاہ USB فلیش اندر محفوظ رکھی تھی۔ پزل باکس کھل گیا تھا، جواہر کا لاکر بھی کھل گیا تھا، مگر اس لاک کو کیسے کھولے؟ آخری لاک اس کی تو پہلی بھی نہیں تھی، مگر پہلی ہونی چاہیے تھی۔ میجر احمد نے پہلی کے بغیر کوئی کبھی پزل اسے دیا ہی نہیں تھا۔ وہ تالے کے ساتھ اس کی چابی بھی ہمیشہ دیا کرتا تھا۔ اوہ، ڈبی تو میں نے دیکھی ہی نہیں، اسے ایک دم خیال آیا۔ وہ بیڈ پہ آ بیٹھی اور فلیش باہر نکالی۔ وہ صاف تھی، کوئی لفظ نشان وغیرہ نہیں۔ اس نے اس ڈبی اوپر نیچے سے دیکھی، کچھ بھی نہیں۔ اس نے اندر رکھے مخملی فوم کو انگلیوں سے پکڑ کر باہر نکالا۔ نیچے ڈبی کے پیندے پہ سیاہ مخمل کا ایک اور ٹکڑا رکھا تھا اور اس نے ٹکڑا نکال کر پلٹ کر دیکھا۔ وہاں سنہری دھاگے سے 2 الفاظ سلے تھے، اسٹوری سویپڈ۔ اس نے چنبے سے دہرایا۔ یہ فلیش ڈرائیو کی پہلی تھی، اس کو حل کر کے ہی وہ آخر تالا کھول سکتی تھی۔ مگر اس سطر کا مطلب کیا تھا کہ کہانی کو سویپ کرنے سے کیا مراد ہوا بھلا؟ کیا یہ سطر انگریزی گرامر کے لحاظ سے درست بھی تھی؟ عدل بدل کی گئی کہانی کا سویپ کرنے سے مراد تو یہی ہوتا ہے نا کہ آپ اپنی کہانی کو کسی کو پڑھنے کے دیں اور وہ جواب میں آپ کی کہانی آپ کو پڑھنے دیں۔ اس عجیب سے سطر کا یہی مطلب نکلتا تھا، مگر کون سی کہانی؟ شاید پروفیسر گوگل کچھ کر سکے۔ یہاں سوچ کر اس نے کمپیوٹر آن کیا اور گوگل پہ یہی الفاظ لکھ کر ڈھونڈا، مگر لا حاصل۔ 2 متفرق سے الفاظ تھے جن کو احمد نے جمع کر دیا تھا۔ یہ کل 12 حروف تھے، سو پاسورڈ نہیں ہو سکتے تھے، مگر پاسورڈ ہی ان میں چھپا تھا۔ رات سونے سے پہلے تک وہ ان ہی 2 الفاظ کو سوچتی رہی، مگر کسی بھی نتیجے پہ پہنچنے سے قبل ہی نیند آ گئی۔